अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सब्त 12 रबीउस-सानी 1445 हिजरी। आज हफ्ते का दिन है जिसको सनीचर का दिन भी कहा जाता। अक्टूबर की 28 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह सौद शुरू करेंगे। हम इसका सूरा नंबर जो सो कुरान में तरतीब के एतबार से 38 है और नुज़ुल के एतबार से भी 38 है। इसमें जो सो 88 आयतें 88 आयतें हैं और ये मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सौद वल क़ुरआन ज़ी ज़िक्र। सौद कसम है क़ुरआन की नसीहत देने वाला, यानी सौद इस क़ुरआन की जो कि नसीहत देने वाला है इसकी कसम है। किस बात के लिए? जैसे कि इसमें तो कहा नहीं गया है, लेकिन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के बारे में, आपके सच्चे रसूल होने के बारे में, और ये कि जो आप दावत पेश कर रहे हैं उसको बरहक होने के लिए अल्लाह ताला कुरान की कसम खाकर कह रहे हैं। बलिल्लज़ीना कफरू, बल्कि जिन लोगों ने कुफ्र किया, फी इज्जतिन व शिकाक, वो घमंड में और मुखालिफत में है। यानी बल्कि हकीकत यह है कि कुफ्फार जो है वो तो जो सो घमंड में और मुखालिफत में है। यानी अगरचे कि उनको भी पता है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत पेश कर रहे हैं वो बिल्कुल बरहक है और वो सच है, जो आप दीन लेकर आए हैं वो सच है, लेकिन हकीकत ये है कि वो लोग जो कुफार है, यानी जो लोग कुफ्र करते हैं, वो लोग दर हकीकत में घमंड में हैं और मुखालिफत में हैं। वरना तो उनको भी अच्छी तरीके से पता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो कभी 40 साल तक, यानी नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल तक उनके दरमियान में अपनी जिंदगी गुजारी। अल्लाह की तरफ से ये भी एक बहुत बड़ी हिकमत है कि उनके दरमियान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो नबूवत से पहले 40 साल तक अपनी जिंदगी गुजारा है। उसमें किसी ने भी आपको कभी झूठ बोलते हुए नहीं देखा, कोई वादा खिलाफी करते हुए नहीं देखा। आपको अमानतदार ही पाया, आपको सच कहता हुआ पाया, आपको लोगों की खैर खाई करने वाला बना पाया। तो ये चीज तो कुफार मक्का, मुशरिकीन मक्का इसके गवाही देने वाले थे। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया, आपने कहा कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा दूसरों के छोड़ दो, तो वही लोग आपके खिलाफ हो गए। तो वो सब वजह क्या थी कि ये जो कुफार है वो दर हकीकत में घमंड में है और मुखालिफत में है। घमंड किस बात का? जैसे कि आगे भी बात आ रही है, खुद अल्लाह ताला उसमें बता रहे हैं कि वो कहते थे कि हमारे दरमियान में से सिर्फ यही रह गए थे जिसको अगर अल्लाह ताला नबूवत देना था, किताब देना था, तो क्या यही एक रह गए थे जिनको नबूवत देना था? मतलब क्या है कि हमारे दरमियान में तो बहुत बड़े बड़े रईस खानदान के लोग हैं, बड़े बड़े जो सो खानदानी रईस है, और जो सो चौधरी किस्म के और सरदार किस्म के, और बड़े बड़े जो सो कुरैश के जो सो सरदारान हैं, उनमें से किसी को अगर नबी बनाया जाता, उनको अगर जो सो किताब दी जाती तो बात समझ में आती। तो ये कैसा हो गया? तो इस तरीके से उन्हें घमंड था, और जो सो मुखालिफत इस वजह से कि ये जो बात करते हैं वो तो जो सो सारे खुदाओं को, जैसे कि वो बात भी आ रही है, तो वो ये तमाम हमारे जो खुदाएं हैं उन सबको एक बनाना चाहता है। ये तो अजीब बात है, ये तो हमको काबिल कबूल नहीं है। तो इस तरीके से वो घमंड और मुखालिफत में हैं, जिसके वजह से अगरचे कि उनको पता है कि ये अल्लाह ताला कुरान की कसम खा के कह रहे हैं कि जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं वो बर्रक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल हैं, लेकिन ये लोग कुफ्र और काफिर लोग जो सो घमंड में और मुखालिफत में हैं, जिसके वजह से उन्हें ये बात समझ में नहीं आ रही है। कम अहलकना, कितने ही हमने हलाक कर दिया, मिन क़ब्लिहिम, इनसे पहले, यानी ये मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का से पहले हमने कितने ही हलाक कर दिया, मिन क़रनिन, बस्तियों में से, उम्मतों में से, फनादो, तो वो फरियाद करते रहे, वलाता, और वो ना थे, हीना मनास, उस वक्त में छुटकारा पाने वाले। यानी ये मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का जो सो नबी को नहीं मान रहे हैं, उनकी किताब, उनकी बात को नहीं मान रहे हैं, उनकी सदाकत और उनकी नबूवत को कबूल नहीं कर रहे हैं, तो उनको समझ लेना चाहिए कि इनसे पहले हमने कितनी ही कौमों को, कितनी ही बस्तियों को हमने हलाक कर दिया। और जब अल्लाह ताला की तरफ से हलाक करने का वक्त आया
تو وہ اس وقت میں فریاد رسائی کرنے لگے، توبہ کرنے لگے، توبہ کی اور اسلام قبول کرنے کے لیے اور نبی کی جو نبوت کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو رہے تھے، اور وہ نادم اور یہ ہونے لگے، لیکن ان کو اس وقت میں چھٹکارا نہیں ملا۔ مطلب کیا ہے کہ جب پہلی قوموں نے بھی یہی کچھ معاملہ کیا، انہوں نے اپنے اپنے رسولوں کو، نبیوں کو نہیں مانا، اور جب اللہ کا عذاب آنے لگا اور اللہ کا عذاب آ گیا، اس وقت میں تو وہ توبہ کرنا چاہے، وہ رجوع کرنا چاہے، لیکن اس وقت میں ان کو چھٹکارا نہیں ملا۔ تو اے مشرکین مکہ، اے کفار مکہ، اگر تم بھی یہی روش اختیار کرے رکھے ہو، اور اس کے بعد جب اللہ کا یہ دستور ہے کہ قوم جو سو جب حق ہو جاتی، ان کے پر حجت قائم ہو جاتی اور وہ بات کو نہیں مانتے، تو اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے۔ اور اس وقت میں اگر تم توبہ کرنا چاہو، جیسے پہلے کی قوموں نے توبہ کرنے کی کوشش کی، وہ ایمان لانے کی کوشش کیے، تو اس وقت نہ تو تمہاری توبہ قبول کی جائے گی، نہ ہی تمہارا ایمان لانا اس وقت میں قبول ہوگا۔ وَآجِزُ، اور انہوں نے تعجب کیا، ان جاءہم، کہ ان کے پاس آیا، منذر منہم، انہی میں سے ایک ڈرانے والا، وقال الکافرون، اور کہنے لگے کافر، ھذا سحر کذاب، یہ تو ایک جادوگر جھوٹا ہے۔ دیکھیں کہ وہ تو تعجب کرنے لگے کہ انہی میں سے ان کے پاس ایک ڈرانے والا آ گیا، اور کافروں نے کہا کہ یہ تو ایک جادوگر ہے اور جھوٹا ہے۔ یعنی نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ جو کہتے تھے، اس کو اللہ تعالیٰ یہاں پر نقل کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو تعجب اس لیے کرنے لگے کہ یہ کیسے ہو گیا، بولے یہ ایک عام انسان جو ہمارے ہی درمیان میں 40 سال تک زندگی گزارا ہے، وہ بالکل بھولے بالے، بالکل نارمل، ایک سیدھے سادے انسان ہے، تو ان کے پاس کیسے اللہ تعالیٰ نے نبوت بھیج دیا، ان کو کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو سو سیلیکٹ کر لیا، یا ان کو جو سو پسند کر لیا، یا ان کو نبی بنا دیا۔ جیسے کہ آگے بات آ رہی ہے، وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ نے بنانا ہی چاہیے تھا تو ہمارے پاس تو بہت بڑے بڑے جو سو رئیس لوگ تھے، تو ان کو کیوں نہیں بنا؟ تو اس بات پر وہ تعجب کرنے لگے کہ یہ کیسے ہو گیا، بولے ہمارے ہی اندر سے، ہمارے ہی بیچ میں جو انسان ہمارے بیچ 40 سال گزارا ہے، وہ ہم کو ڈرانے لگا ہے، اور جو سو پھر وہ جو سو وہ کہنے لگے، کیونکہ یہ بات ان کو پسند نہیں آئی، یہ ان کو ہضم نہیں ہو رہی تھی، تو ان لوگوں نے، پھر کافروں نے جو سو کیا الزام لگایا، کہا کہ یہ تو جادوگر ہے، اور کہا کہ یہ تو جھوٹا ہے، جبکہ حالانکہ ان کو اچھی طریقے سے پتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سال کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو کوئی دھوکہ نہیں دیا، کوئی فریب نہیں کیا، کوئی جھوٹ بات نہیں کی، کسی کے ساتھ جو سو دغا بازی نہیں کی، کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچایا۔ تو اچانک کوئی انسان جو 40 سال کی اپنی زندگی انسان کے سامنے، زندگی لوگوں کے سامنے جو سو ثبوت ہے، اس کے بعد اچانک کوئی انسان ایسے راتوں رات نہیں بدل سکتا کہ وہ کسی کو جھوٹ بولنے لگ جائے یا کسی کے اوپر جادو کرنا شروع کر دے۔ تو یہ سب کچھ صرف ان لوگوں کو، کیونکہ وہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہمارے مرضی کے خلاف یا ہمارے سوچ کے اور ہمارے یعنی امید کے خلاف یہ کیسے ہو گیا، تو اس بات کو قبول نہیں کرنے کی وجہ سے ان لوگوں نے ایک بہتان لگایا اور کہا کہ یہ تو جادوگر ہے، یا تو پھر کہا کہ یہ جھوٹے ہیں۔ اجعل آلہۃ، کیا انہوں نے بنا دیا تمام معبودوں کو الہ واحدہ، ایک الہ، ایک معبود، ان ھذا لشیء عجاب، بس بے شک یہ تو ایک بڑی عجیب بات ہے۔ دیکھیں یہ مسئلہ ہے، ان کو تعجب کیا کر رہے تھے وہ، کہ کیا اس نے تمام معبودوں کو ایک معبود بنا دیا، ایک خدا بنا دیا، یہ تو بڑے بڑی عجیب بات ہے۔ یعنی کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیسک جو تبلیغ تھی، بیسک جو دعوت تھا، جیسے کہ آپ نے سب سے پہلے جب اللہ کی طرف سے حکم ہوا، خم انذر وعشیرتک الاقربین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کھڑیے اور جو سو اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے۔ اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر کیا کہا تھا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، اے لوگو کہہ دو لا الہ الا اللہ، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو سب سے پہلی جو دعوت تھی کہ لا الہ الا اللہ، کہہ دو کہ نہیں ہے کوئی خدا حقیقی معبود سوائے اللہ کے، تو ایک اللہ، یعنی تمام معبودوں کو جو جھوٹے معبودان تھے، اور مکے کے اندر، کعبے کے اندر لوگوں نے جو سو 360 بت بنا کے رکھے تھے، ان کی بھی عبادت کرتے تھے اللہ کے ساتھ، تو ان تمام کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی عبادت کرو۔ تو اس طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دعوت دیا، تو اس کے خلاف ہی لوگ کہنے لگے، تعجب کرنے لگے
کہ یہ कैसे हो गया, बोले कि ये तमाम माबूदों को एक माबूद बनाना चाहता है। ये तो बोले बड़ी अजीब बात है, यानी ये तो हमारे बस की बात नहीं है, ये तो हम कबूल नहीं कर सकते। क्यों कि हमने तो ये जो 360 बुत बना के रखे हैं, आखिर वो भी अल्लाह के बंदे ही हैं, वो भी अल्लाह के बुजुर्ग और वली हैं, अल्लाह ने उनको कुछ इख्तियारात दे रखा है, हम उनके तरफ अपनी नजर नियाज पेश करते हैं ताकि वो हमको अल्लाह के थोड़ा करीब करते। ये सब कुछ मैं अपनी जबान से नहीं कह रहा हूँ, उनका जो अकीदा था, उनका जो अमल था, जो कुरान गवाही दे रहा है। कुरान में जब अल्लाह ताला ने उनको उनकी बात को नकल किया कि कहा कि मा नाबुदुहुम, हम नहीं इबादत करते इनकी, इल्ला युकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, मगर ये कि ये हमको अपने अल्लाह के थोड़ा करीब कर दे। तो उनका मकसद उन तमाम बुतों की इबादत करना यही था कि वो अल्लाह के करीब होना चाहते थे, अल्लाह के करीब होने का जरिया समझते थे, और उनके जरिए से वो अल्लाह के करीब होना चाहते थे। और उस बात को जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, ये सब कुछ नहीं चलेगा, तुम किसी की भी इबादत नहीं कर सकते सिवाय एक अल्लाह के जो कि हकीकी रब है, और इबादत की कोई भी शक्ल किसी के लिए भी जायज़ नहीं है सिवाय अल्लाह के, तो उनको उस पर ताज्जुब होने लगा, और वो हैरानगी के साथ ये कहने लगे कि क्या इसने तमाम माबूदों को एक माबूद बना दिया। ये तो बोले अजीब बात है। ये तो उस जमाने के मुशरिकीन और कुफ्फार का मामला था। आज अक्सरियत जो मुसलमानों की है, उनका अकीदा भी क्या इससे कुछ मुख्तलिफ है? क्या उनके अंदर भी ये ताज्जुब नहीं है? क्या वो भी इस तरीके के कलिमात, और अगरचे के जबान से हो सकता नहीं कहते हो, लेकिन अपने अमल से यही कुछ साबित करते हैं, वही मामला जो मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का का था, आज के मुसलमानों की एक अक्सरियत का यही कुछ मामला है। इस महीने के अंदर जो कुछ हो रहा है और होगा आगे चलकर, बल्कि शायद आज ही या कल, आज 12 तारीख है, कल 11 तारीख थी रबीउल सानी की, जिसमें हमारे मुल्कों में लोग 11वीं मनाते हैं। और 11वीं के मुराद से क्या, 11वीं से क्या मुराद है? अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि एक बड़े बुजुर्ग और वली सिफत इंसान गुजरे हैं, जो कि 600-700 हिजरी में जो सो जिनका वफात हुई है, तो उनके नाम की नजर नियाज करते हुए, उनके नाम के चढ़ावे चढ़ाते हुए, इस महीने में लोग जो सो इसको 11वीं का महीना कहते हैं, और बड़े पीर की नियाज कहते हैं, और क्या कुछ कहते हैं, और इसमें जो कुछ शिरकिया आमाल करते हैं, क्या उनका अकीदा ये नहीं है? वो क्या ये नहीं समझते? बल्कि उनका बाज़ाफ्ता, बल्कि मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का से कहीं ज्यादा बुरा अकीदा उनका है। उस जमाने के मुशरिकीन मक्का और कुफार मक्का का अकीदा खुद कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब वो मक्के के अंदर होते, अमन व अमान में होते, तो पूरे 360 बुतों की इबादत करते, उनको जो अपना मुश्किल कुशा, हाजत रवा समझते, उनको अल्लाह के करीब होने का जरिया समझते। लेकिन जब वो कोई बड़ी मुसीबत में फंस जाते, कब समंदर में कहीं पर कश्ती में, भंवर में फंस जाती कश्ती, और तूफान में फंस जाती, तो वो खुद कहते दाउल, बल्कि अल्लाह ताला ने उनकी बात को नकल किया, कहा कि दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, तो अल्लाह को पुकारते हैं अपने दीन को, अपनी इबादत को खालिस करते हुए। यानी उस वक्त में जब मुसीबत आती है, तो लात, मनात, उज़्ज़ा, हुबुल और जितने भी वो बुत थे जिनके वो इबादत करते थे मक्के में रहते हुए, उन सब को भूल जाते, और एक अल्लाह को खालिस अपने दीन को करते, उसी को पुकारते। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि जब हम उनको नजात दे देते उस मुश्किल और तकलीफ से, और उनको समंदर में जो सो खैर खूबी से दरिया के किनारे ले आते, साहिल पर ले आते, वहम युशरिकून, फिर वो दोबारा शिर्क करने लग जाते। तो उस जमाने के मुशरिकिन का मामला तो ये था कि जब मुसीबत आती तो अल्लाह को याद करते, और खुशहाली में रहते तो शिर्क करते। लेकिन आज का मुसलमान तो उनसे कहीं ज्यादा गुजरा हो गया। हर हाल में वो औरों को पुकारता है, खुशहाली में भी पुकारता है, जब मुसीबत आती है तो और ज्यादा गिड़गिड़ा कर, चीख चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर, या गौस अल मदद, या ख्वाजा अल मदद, या फला अब्दुल कादर जिलानी शैयन लिल्लाह, और पता नहीं
کیا کچھ عقیدے رکھے ہوئے، جب یہ پکارتے ہیں اور نعتوں میں قوالیوں میں بڑے ڈھول کے اور اس کے تھاپوں پر کہتے ہیں کہ یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ، اب یہاں پر اللہ کا نام آ گیا تو بیچارے بھولے بھالے مسلمان سمجھتے ہیں کہ دیکھو بولے وہ تو اللہ کو ہی پکار رہے ہیں، عبد القادر جیلانی کے ساتھ اللہ کو، ارے ظالموں سمجھو تو صحیح کیا کہہ رہے ہیں، یعنی وہ عبد القادر جیلانی سے مدد چاہ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے خاطر ہمیں کچھ عطا کر دو، اللہ کے خاطر کہو، کچھ بھی کہو، جب تم نے جو اللہ سے مانگنا تھا، اللہ سے مانگنا تھا کہ یا اللہ ہمیں عطا فرما، جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، جب وہ مدین کے طرف گئے اور سفر کے مارے تھے، بالکل اجنبی جگہ تھی، بھوکے پیاسے تھے، تو اللہ سے مانگا کہ یا اللہ تو جو میرے طرف جو کچھ بھی خیر بھیج دے، میں اس کا محتاج ہوں، میں اس کا فقیر ہوں۔ تو یہ طریقہ تو انبیاء کا تھا کہ اللہ سے مانگتے، اور اللہ تعالیٰ نے یہی کچھ تو ہم سے کہا ہے، اور عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی بات کی تبلیغ کرتے تھے کہ اللہ سے مانگو، اللہ کے سوا کسی سے مت مانگو۔ لیکن ان کے بعد لوگ کیا کہتے ہیں کہ اے عبد القادر جیلانی ہمیں عطا کرو، ہمیں بخش دو، ہمیں دے دو اللہ کے خاطر کچھ۔ تو اس طریقے سے پکارنا یہ تو شرک ہے، اور ان کے ساتھ آج جو نظر و نیازیں کرتے ہوئے اور کیا کچھ کیا جاتا ہے، تو اس زمانے کے مشرکین مکہ جو تعجب کرتے تھے، آج مسلمانوں کے اندر بھی وہی تعجب ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم ایک اللہ کو کیسے مانیں، جبکہ ہمارے پاس تو خواجہ بھی ہے، غریب نواز بھی ہے، بندہ نواز بھی ہے، غوث اعظم بھی ہے، فلاں مشکل کشا ہے، فلاں دسو وہ ہے، فلاں یہ ہے۔ اور پھر لوگوں نے یہاں تک کہ کہہ دیا کہ بولے دنیا کے اندر 4 ابدال ہے، ان کو جو اللہ نے یہ ذمہ داریاں دے رکھا ہے، ان کو اختیار دے رکھا، پھر ان کے نیچے پتہ نہیں کتنے خطب ہے، اور ان کی جو فلاں ان کی ذمہ داریاں ہیں، فلاں ان کے پاس اختیار ہے، پھر ان کے نیچے اولیاء ہے، اور پتہ نہیں کیا کچھ حصے بٹائی کر کے ہم نے جو سو اللہ کی طاقت کو، اللہ کی قدرت کو ایسے بانٹ دیا۔ پھر اس کے بعد خود ہم نے کہہ دیا اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جو کچھ لینا ہے ہم لے لیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ کسی نے کہا کہ خواجہ کے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا، کسی نے کہا کہ فلاں نہیں ہے، فلاں سے یہاں سے کچھ نہیں ہو، سب کچھ یہاں سے ملتا ہے۔ تو یہ سارے عقیدے اس زمانے کے مشرکین سے بھی بدتر عقیدے ہیں، لیکن افسوس کیا ہے، ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، جبکہ اس سے اچھے عقیدے رکھنے والے جو لوگ تھے اس زمانے میں، ان کو قرآن نے کفار کہا، ان کو مشرک کہا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جنگیں لڑی ہیں۔ تو ان کا معاملہ دیکھ لیں، اور آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے ہمارا عقیدہ کیا ہے وہ بھی دیکھ لیں، اور پھر ان کو جب ان چیزوں سے منع کیا جاتا تو وہ ہم کو بددین کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ تم تو اولیاء اللہ کے دشمن ہو، تم تو بزرگان دین کے مخالفت کرتے ہو، اور سمجھتے ہیں کہ وہی اصل میں صحیح ہے۔ یہ سارا مسئلہ اس وجہ سے بھی ہے کہ ہم قرآن کو نہ پڑھتے ہیں نہ سمجھتے ہیں، اور پڑھتے اور سمجھتے نہیں تو پھر عمل کیسے کریں گے اور حق کو کیسے قبول کریں گے۔ وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ، پس چل پڑے ان میں سے سرداران، انمشو کہ چلو بھائی، یعنی یہاں سے چلو، اور وَاصْبِرُوا عَلَىٰ آلِهَتِكُمْ، اور صبر کرو اپنے معبودوں پر، یعنی جمے رہو اپنے معبودوں پر۔ إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادُ، بے شک یہ کوئی ایسی چیز ہے جس میں اس کا مطلب ہے۔ دیکھیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اللہ کے طرف بلایا تو ان لوگوں نے تو کہا کہ یہ تو بڑے عجیب بات ہے کہ اس نے تمام معبودوں کو ایک معبود بنا دیا، یہ تو بڑے عجیب بات ہے۔ پھر آپس میں انہوں نے کہا، ان کے جو بڑے بڑے سرداران تھے وہ کہیں آپس میں کہا کہ چلو، یعنی یہاں سے چلو، اٹھ کھڑے ہو، اور جو سو تم اپنے معبودوں پر صبر کرو، یعنی اپنے معبودوں پر جمے رہو، جو کچھ تم اپنے معبودوں کی عبادت کرتے رہتے ہو اسی پہ قائم رہو، اسی پہ جمے رہو۔ ان کا یہ جو کہنا ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کہنا ہے ایک اللہ کی عبادت کرو، اس میں تو ان کا کوئی مقصد لگتا ہے، اس میں تو ان کا کوئی مطلب لگتا ہے۔ تو اس طریقے سے اس زمانے کے مشرکین کھڑے ہو گئے اور واپس چلے گئے، منہ پھیر کر کہا کہ نہیں، بولے آپ کی یہ بات تو ہم کو سمجھ میں نہیں آتی۔ اور اسی وقت میں آپ کا چچا جو ہے ابو لہب،
उसने भी जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कहा था कि क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, कह दो तुम ला इलाहा इल्लल्लाह कामयाब हो जाओगे, और तो उस वक्त में उसने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे हाथ खाक आलूद हो, यानी बद्दुआ देते हुए उसने कहा कि तुम्हारे हाथ टूट जाएं, तुमने क्या हमको इसीलिए बुलाया कि हम तमाम माबूदों को छोड़कर एक माबूद की इबादत करें? ये तो हमसे नहीं हो सकता। तो उस वक्त में उसने जो कहा उसी का मामला यहाँ पर कहा जा रहा कि सरदारान जो बड़े बड़े किस्म के जो लोग थे उन्होंने यही कह दिया कि नहीं, बोले ये तो हमारे बस की बात नहीं है, ये तो हमें कबूल नहीं है कि हम तमाम माबूदों को छोड़कर एक माबूद की इबादत करें। और आपस में कहने लगे कि हम अपने जो तुम अपने माबूदों की इबादत करते हो उसी पे जमे रहो, जो ये हमको दावत दे रहे हैं उसमें तो उनका कुछ मकसद लगता है। मा समेना बिहाजा, हमने नहीं सुना ये फिल मिल्लती आखिरी फिल फिल मिल्लतिल आखरती, इससे पहली मिल्लतों में, इससे पहले दीनों में, इन हाजा नहीं है ये इल्ला इख्तिलाफ, मगर ये कोई मन घड़त बात है। यानी ये जो कह रहे हैं कि तमाम माबूदों को एक माबूद करके एक अल्लाह को पुकारो, तो हमने तो ऐसी कोई बात पहले दीन में पहले के लोगों में नहीं सुनी, बल्कि ये तो दर हकीकत में मन घड़त है। तो पता क्या चला, हक को बातिल, बातिल को हक जो समझते हैं उनका मामला यही कुछ होता है। उन्होंने ऐसे ताजुब करने लगा जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई अचंभे की बात कह रहे हैं, कोई ताजुब की बात कह रहे हैं, कोई गैर माकूल बात कह रहे हैं, और कहने लगे कि हमने तो कभी पहले दिनों में इस तरीके की बात नहीं सुनी। मतलब क्या है, इससे पहले जो हमारे बाप दादा का जो दीन था उसमें तो किसी ने हमको ये नहीं कहा था कि एक अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा किसी की इबादत मत करो। और उसी तरीके से जो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो दीन आया था, जिसको इस नसरानियत जो कहा जाता, क्रिश्चियनिटी जो कहा जाता, उनमें भी जो सो लोगों ने क्या तासुर रखा था। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम ने तो एक अल्लाह की इबादत की ही तबलीग की थी, लेकिन जालिमों ने जो सो उनके ऊपर ईसा अलैहिस्सलाम को मानने का दावा करते हुए और गुलू करते हुए उन्होंने ये कहा कि दर हकीकत में ईसा अलैहिस्सलाम ने ही हमको ये हुक्म दिया कि हम जो सो ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा माने और तीन खुदाओं की इबादत करें। तो उस वक्त तक जो राइज था नसरानियत, उसके अंदर भी जो सो लोग जो सो तीन खुदाओं को माना करते थे, या ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के साथ अल्लाह का बेटा समझते थे। तो इस तरीके से मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का ये समझने लगे कि अगर नसरानियत को भी लिया जाए तो उसमें भी एक अल्लाह की इबादत नहीं है, उसमें भी जो सो एक से ज्यादा खुदा की इबादत है। और हमारे जो बाप दादा का दीन है जिसमें हम तो 360 बुतों की इबादत करते हैं, तो लिहाजा हम तो किसी पहले दिन में इस तरीके की बात तो नहीं पाते हैं। और ये तो बोले कुछ अजीब ही लगता है, ये हर हकीकत दर हकीकत में उन्होंने ये घड़ लिया है। तो इस तरीके से मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का ने ये समझ रखा था। तो क्या उनका ये समझना और क्या उनकी ये दलील सही थी? हरगिज़ नहीं थी। हालांकि उनको पता होना चाहिए था कि ईसा अलैहिस्सलाम ने तो अपनी जिंदगी में लोगों को एक ही अल्लाह की इबादत करने को कहा था, और लोगों को कहा था कि उस अल्लाह की इबादत करो जो तुम्हारा भी मेरा भी रब है। लेकिन जालिमों ने उनके बाद ये तासुर देना शुरू किया कि ईसा अलैहिस्सलाम ने हमको खुद ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का बेटा या खुद खुदा बनाकर इबादत करने का कहा। और उसी तरीके से मुशरिकीन मक्का जो 360 बुतों की इबादत करते थे, उस पर उनके पास कोई दलील नहीं थी। तो आजकल के मुसलमान भी जो नाम निहात मुसलमान हैं और जो लाचारी में यानी नादानी में और गफलत में जो लोगों अल्लाह के औलिया, अल्लाह बुजुर्गान दीन के साथ वो सारे मामलात करते हैं, वो इबादत की शक्लें करते हैं जो दर हकीकत में अल्लाह के साथ खास होना था। और फिर ये समझते हैं कि हमारे बाप दादा तो हमको यही कुछ सिखाए हैं, हमारे दीन के अंदर हमको तो यही कुछ सिखाया गया कि 11वीं कर लो, 12वीं कर लो, रजब के कुंडे कर लो, फला शाबान में वो ये मुर्दों की ईद कर लो, फला ये कर लो, ये सारे काम करो तो तुम जन्नत में जाओगे। सिर्फ अल्लाह की नमाज रोजा करोगे तो ये तो बोले कोई बात ही नहीं हुई। तो इस तरीके का हमारा आज दीन बिगड़ गया है, और लोगों ने ये समझ रखा है कि हर महीने में कोई ना कोई नियाज होनी चाहिए, हर महीने में कोई ना कोई जो सो किसी बुजुर्ग, किसी वली का जो सो कोई जश्न मनाना चाहिए, और ये सारा का सारा करेंगे तभी जाके दीन मुकम्मल होगा। और यही दीन है। ये लोगों ने हक को बातिल और बातिल को हक समझने लगे हैं। उन्जिला अलैहि ज़िक्र, क्या इसके तरफ नाजिल की गई है किताब, मिन बैनिना, हमारे दरमियान में, बल हुम फी शक्किन, बल्कि वो शक में है, मिन जिक्री, मेरे नसीहत से,
بل لما یذوقوا العذاب، بلکہ در حقیقت تو یہ ہے کہ انہوں نے میرا عذاب چکھا ہی نہیں ہے۔ یعنی ان کو اس بات پہ تعجب ہو رہا ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ کیا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک کلام نازل کیا، کوئی ذکر نازل کیا؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ تعجب کیوں کر رہے ہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ تو میرے طرف سے جو نازل کردہ کتاب ہے اور نصیحت ہے اس میں ہی وہ شک کرتے ہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے میرے عذاب کو ابھی چکھا ہی نہیں ہے۔ یعنی ان کا جو تعجب کرنا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ایک عام انسان ہے ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کیوں کر جو سو قرآن کو نازل کیا۔ اگر اللہ تعالیٰ قرآن کو نازل کرنا ہی چاہیے تھا تو ہمارے پاس بڑے چودھری قسم کے، بڑے سردار قسم کے لوگ تھے، ان میں سے کسی کے طرف نازل کرتا تو بات تو سمجھ میں آتی۔ تو اس طریقے کا جو تکبر اور وہ اپنی رائے کو اوپر رکھ رہے تھے، اس کو یہاں پر اللہ تعالیٰ ذکر کر کے کہہ رہے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ ان کو میں نے جو قرآن نازل کیا ہے اسی پر شک ہے، اور یہ شک کیوں ہے؟ کیونکہ انہوں نے ابھی تک میرا عذاب کو چکھا ہی نہیں ہے۔ ام عندہم، کیا ان کے پاس ہے خزائن رحمت ربک، تیرے رب کی رحمت کے خزانے، العزیز الوہاب، جو کہ غالب ہے اور بہت یعنی بے انتہا کھول کھول کر عطا کرنے والا ہے۔ یعنی یہ جو شک کر رہے ہیں اور یہ جو سمجھتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو کتاب کیوں دیا، تو اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ کیا ان کے پاس تیرے رب کے رحمت کے خزانے ہیں، یا پھر تو وہ اللہ جو کہ جو سو غالب بھی ہے اور بہت کھول کھول کر عطا کرتا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چن لیا، ان کو پسند کیا کہ ان کے طرف اللہ تعالیٰ قرآن کو نازل کرے، تو ان کو کیا اعتراض ہے؟ ان کے پاس کیا اللہ کے تیرے رب کی رحمت کے خزانے ہیں؟ مطلب کیا ہے کہ اگر ان کے پاس ایسا ہوتا تو پھر یہ تو اختیار رکھتے تھے کہ کس کے پاس اللہ تعالیٰ کس کو کتاب دے اور کس کو کتاب نہ دے۔ تو ایسا تو نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے رحمت کے خزانے ہیں، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس کو چن لیتا ہے، تو پھر ان کے پاس تو اختیار نہیں ہے، تو پھر ان کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے اس کو نواز دے اور اس کو جو سو کتاب عطا کرے، اس کو نبی اور رسول بنائے۔ آج اتوار سنیچر کا دن ہے، جیسے کہ ہم لوگ ساتھیوں سے سوالات لیتے ہیں، اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہو تو آپ لوگ کر سکتے ہیں، اگر میرے پاس جواب ہو تو میں اس کو دینے کی کوشش کروں گا۔ تقریباً 9-8 منٹ باقی ہے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں، اس بیچ میں میں اپنی بات کو کنٹینیو کروں گا۔ ام لہم، کیا ان کے پاس ہے ملک السماوات والارض، بادشاہت آسمان و زمین کی، وما بینہما، اور جو ان کے درمیان میں ہے، فلیرتقوا، تاکہ وہ چڑھ جائیں، فی الاسباب، رسیوں کو تان کر۔ یعنی ان کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے، کیوں ان کو اختلاف ہے، کیوں ان کو ناراضگی ہے اللہ کے پسند پر، اللہ کی سلیکشن پر کہ اللہ نے نبی کو جو سو رسول بنایا؟ کیا ان کے پاس آسمان و زمین کی ملکیت ہے اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے؟ یعنی ان میں سے کسی چیز یا ان تمام چیزوں کا اختیار کیا ان کے پاس ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو پھر وہ آسمانوں میں چڑھ جاتے اور جہاں سے اللہ تعالیٰ وحی کو نازل کرتا ہے اس راستے کو بند کر دیتے، یا وحی کے دروازے کو ہی بند کرتے۔ یعنی جب ان کے پاس آسمان و زمین کے اختیارات نہیں ہیں، اللہ کے اختیارات نہیں ہیں، اور ان کے پاس کسی چیز کی کوئی طاقت اور قدرت نہیں ہے، تو پھر ان کو کیوں تکلیف ہے اللہ کے سلیکشن پر، اللہ کی کسی کو رسول و نبی بنانے پر، جبکہ ان کے پاس ان میں سے کسی چیز کا اختیار نہیں ہے؟ جندن، یہ ایک لشکر ہے، ما ہنالکا، جو کہ یہاں پر محزوم، شکست خوار ہوا ہے، من الاحزاب، بہت سارے لشکروں میں سے۔ یعنی در حقیقت میں ان لوگوں کا حال کیا ہے؟ یہ بھی ایک ایسا ہی لشکر ہے جو شکست کھانے والا ہے اور تباہ ہونے والا ہے، جیسے کہ پہلے بہت سارے لشکر گزر چکے۔ کذبت قبلہم، جھٹلایا ان سے پہلے، قوم نوح، نوح علیہ السلام کی قوم نے، وعاد، اور عاد نے، وفرعون، اور فرعون ذو الاوتاد، میخوں والا۔ یعنی یہ بھی ایک ایسا ہی لشکر ہے جو پہلے بڑے بڑے لشکر جو ہلاک کیے گئے، ان میں سے کون ہیں؟ جیسے کہ جھٹلایا
قوم نوح نے، نوح علیہ السلام کی قوم نے، اور قوم عاد نے، اور اسی طریقے سے فرعون جو کہ میخوں والا تھا. یعنی جس طریقے سے پہلی قوموں نے جو سو جھٹلایا اور وہ ہارے گئے اور ان کو اللہ نے تباہ اور برباد کیا، تو ویسے ہی ایک لشکر اور ویسے ہی ایک تباہ ہونے والا ایک یہ قوم ہے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلا رہے ہیں. وہ سمود، اور سمود، وہ قوم لوط، اور لوط علیہ السلام کی قوم، وہ اصحاب الایکہ، اور ایکے والے، اولئک الاحزاب، یہی ہے وہ گروہ. یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ اور کہہ رہے ہیں کہ سمود اور لوط علیہ السلام کی قوم اور اصحاب ایکا، ایکے والے، یہی ہے وہ لشکر، وہی ہے وہ گروہ، یعنی جن کو اللہ نے ہلاک کیا تھا. تو ایسے بڑی بڑی قوموں کو اور ایسی بڑی بڑی امتوں کو اللہ نے ہلاک کیا، کیونکہ انہوں نے اللہ جب ان کے پاس کسی نبی اور رسول کو بھیجا تو ان لوگوں نے اس کو نہیں مانا، اس کا انکار کیا، اس کو جھٹلایا، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا. تو یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جب رسول بنا کے بھیجا تو اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو یہ بھی در حقیقت میں اسی طریقے کا ایک گروہ ہے، ایک جماعت ہے، جو کہ اگر اللہ کی بات کو نہیں مانیں گے، نبی پر ایمان نہیں لائیں گے، تو یہ بھی ایسے ہی پہلے قوموں کی طرح ہلاک کر دیے جائیں گے. ان کلن، نہیں تھے سب کے سب، اللہ کذب الرسول، مگر انہوں نے جھٹلایا رسولوں کو، فحق عقاب، پس ان پر عذاب آ پڑا. یعنی یہ پہلے جتنی بھی قومیں تھے ان میں سے کسی نے بھی جو سو اپنے نبی اور رسول کو نہیں مانا، در حقیقت میں ان لوگوں نے اپنے انبیاء اور رسولوں کو جھٹلا دیا، تو لہٰذا ان کے اوپر عذاب آ گیا. یعنی مشرکین مکہ، کفار مکہ کو اللہ ڈرا رہے ہیں کہ جیسے پہلی قوموں کے اندر معاملہ یہی ہوا کہ انہوں نے اپنے نبی اور رسول کو نہیں مانا، تو پھر اللہ کی طرف سے ان پر عذاب آ گیا، تو وہی کچھ معاملہ تمہارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. وما ينظروا، اور وہ انتظار نہیں کر رہے ہیں، ہوا وہ ہؤلائی، یہ لوگ، الا صیحۃ واحدۃ، مگر ایک چیخ اور ایک چنگاڑ کا، ما لہا من فواق، جس کے لیے کوئی جو سو ڈھیل نہیں ہے. یعنی کیا ان لوگ صرف اس بات کا اور اس دن کا انتظار کر رہے ہیں جبکہ زور کی ایک چیخ اور چنگاڑ آئے گی، یعنی جس کو سور کہتا ہے، سور میں پھونکنا مار کہہ رہے ہیں نا، تو قیامت کا جو زلزلہ ہے یا جو سور پھونکنا ہے اس کو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ در حقیقت میں ان کا معاملہ یہی ہے کہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کے کہ وہاں پر جو سو زور کی ایک چنگاڑ ماری جائے، اور جبکہ وہ اس وقت میں کوئی انہیں ڈھیل نہ دی جائے. یعنی قیامت جب برپا ہو جائے گی، قیامت کا جو سور پھونک دیا جائے گا، اس وقت میں ان کے لیے کوئی ڈھیل نہیں ملے گی. کیا یہ اس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا ان کو اس دن کا انتظار ہے؟ یعنی جب کہ یہ معاملہ ہوگا تو پھر اس وقت میں نہ تو ان کو کوئی ڈھیل دی جائے گی اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی معاملہ خیر کا ہوگا، یا اس وقت میں ان کو کوئی موقع ملے گا. وقالوا، اور انہوں نے کہا، ربنا، اے ہمارے رب، اجل لنا، جلدی کر دے ہمارے لیے، قطنا، ہمارے حصے کو، قبل یوم الحساب، حساب کے دن کے آنے سے پہلے. دیکھیں، اچھا یہاں پر بھی دیکھیں وہ کیسے کہتے تھے، وقالوا ربنا، اور انہوں نے کہا اے ہمارے رب. کس نے کہا؟ مشرکین مکہ، کفار مکہ نے. اور پہلے جو قومیں گزری تھی انہوں نے بھی اللہ کو پکارتے تھے. اس سے دلیل ہو گیا، وہ کہنے لگے کہ انہوں نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہمارے لیے جلدی کر دے ہمارا حصہ، ہمارا حساب کا دن آنے سے پہلے. تو یہاں پر غور کریں کہ اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ مشرکین مکہ، کفار مکہ اللہ کو پکارتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، اللہ کو جانتے تھے، اور اللہ سے دعائیں مانگتے تھے. تو وہ بھی اور ان سے پہلی کی قومیں اللہ کو مانتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ وقت کے نبی اور رسول کو نہیں مانے، وہ مشرک اور کفار رہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو دوسروں کو اللہ کے ساتھ عبادت کرتے تھے ان کو نہیں چھوڑا، تو انہوں نے کافر اور مشرک رہے. تو جیسے کہ مشرکین مکہ کا معاملہ ہے. تو بہرحال وہ کیا کہتے تھے، اے ہمارے رب، ہمارے لیے ہمارا حصہ، یعنی جو کچھ ہم کو سزا یا جزا ملنے والی ہے، حساب کے دن آنے سے پہلے ہی ہمیں عطا کر دے. تو یہ انسان کی کتنی ڈھٹائی ہے، کتنی اس کی جو سو ہٹ درمی ہے کہ اندازہ کریں کہ
वक्त का नबी उनको कह रहा है, उनको डरा रहा है कि एक अल्लाह की इबादत करो वरना तुम जो सो जहन्नम में जाओगे, और तुम जो सो आखिरत पर ईमान रखो, और तुमको मरने के बाद हिसाब किताब देना है। तो वो क्या कहते थे, ये तो बड़े अजीब बात है, हम मरने के बाद हमारे बाप दादा और हम क्या दोबारा उठाए जाएंगे, ये तो महाल है, हम तो बस दुनिया की यही एक जिंदगी समझते हैं। तो उस तरीके से कहते हुए जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को डराते थे कि मरना है, मरने के बाद हिसाब किताब होगा और वहां पर सजा या जजा होगी, तो उसका इस्तेहजा करते हुए, उसका मजाक करते हुए कहते हैं कि या अल्लाह, हमारे हिस्से का जो कुछ हमारे लिए सजा है या अजर है, वो हमको ये हिसाब का दिन आने से पहले ही दे दे। यानी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको कहते हैं कि आखिरत में हिसाब किताब होगा, वो दिन तक कौन इंतजार करे, उससे पहले ही हमें हिसाब किताब दे दे। मतलब क्या है कि अगर हम गुनाहगार हैं तो हमको दुनिया में ही हमको हमारा हिसाब दे के, हमको सजा दे के दिखा दे, और अगर हम नेक हैं तो दुनिया आखिरत का हमको इंतजार नहीं है, हमको दुनिया में ही। तो मतलब यह है कि दर हकीकत में वो आखिरत का इनकार करते थे, इस वजह से झुटलाते के तौर पर, तकब्बुर और गुरूर के तौर पर वो इस तरीके से कहते थे, वरना तो उनको आखिरत पर ईमान ही नहीं था। वक्त खत्म हो रहा है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।